الله والله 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 الله والله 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 الله والله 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 الله والله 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 الله والله والله بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروگرام قال اللہ کی طرف سے آج انشاءاللہ سورہ بقرہ کی 12ویں رکوع کی میں انشاءاللہ کچھ گرامر کے لحاظ سے اس کو حل کروں گا. قل من کان عدوا لجبریل فانہ نزلہ علی قلبک باذن اللہ. قل کہہ دیجئے, جن الفاظ کو کئی بار پہلے ڈیفائن کیا جا چکا ہے میں اب ان کو بار بار نہیں دہراؤں گا تاکہ ہمارا وقت بچے اور ہم ذرا تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھ سکیں. قل کہہ دیجئے, من کانا, جو بھی ہے, عدوون, دشمن. من کے جو ہے دو معنی آتے ہیں. من کا ایک مطلب ہوتا ہے کون, جیسے من انتا, تم کون ہو, اور من کا ایک معنی ہوتا ہے جو یا وہ جو کے. قل من کانا, اے نبی کہہ دیجئے, من کانا, جو بھی ہے, کانا کا مطلب ہے, عدوون, دشمن, لجبریلا, جبریل کے لیے, فإنہ, تو بے شک اس جبریل نے, نزلہ, نازل کیا ہے اس قرآن کو, علی قلبک, آپ کے قلب پر, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے کہ جبریل نے تو یہ قرآن آپ کے قلب پر نازل کیا ہے, بإذن اللہ, اللہ کے حکم سے, مصدقاً, اس حال میں کہ یہ تصدیق کرنے والی ہے کتاب, لما, اس چیز کی, بین یدی ہی, جو اس کتاب کے سامنے ہے. سامنے سے مراد یعنی جو اس کتاب سے پہلے کتابیں گزر چکی ہیں ان کی بھی تصدیق کر رہی ہے. وہدن, اور ہدایت ہے, وبشرا, اور بشارت ہے, للمؤمنین, ایمان والوں کے لیے. سب آسان الفاظ ہیں, ہدن ہدایت کو کہتے ہیں, بشرا خوشخبری کو کہتے ہیں, بشارت اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے. من کانا, جو بھی ہے, عدوون, دشمن, للہ, اللہ کا, وملائکتی ہی, اور اس کے فرشتوں کا, ورسولی ہی, اور اس کے رسولوں کا, رسول کی جمع رسل آتی ہے, رسل, وجبریلا, ومیکالا, اور جبریل کا اور میکائل کا, فَإِنَّ اللَّهَ, تو بے شک اللہ تعالیٰ, عدوون, دشمن ہے, للکافرین, ایسے کافروں کی. ایسے کافروں کا مطلب کہاں سے نکالا ہم نے, ال, للکافرین اصل میں تھا لی الکافرین. تو میں نے بتایا تھا نا کہ جب الف لام شروع میں آ جاتا ہے تو ایک مخصوص نوعیت مراد ہوتی ہے, مخصوص لوگ مراد ہوتے ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جو بھی اللہ کا, فرشتوں کا, رسول کا, جبریل اور میکائل کا دشمن ہے, ان سے نفرت کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ بھی ایسے کافروں سے نفرت کرتے ہیں. ولقد, اور تحقیق, انزلنا الیک آیات بینات, نازل کی ہم نے الیک, آپ کی طرف, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آیات, آیتیں, بینات, واضح, وما یکفر بها, واو کا مطلب اور, ما کا مطلب نہیں, یکفر بها, کفر کرنا, انکار کرنا, یکفر ینصر کی طرح ہے, آپ نے گردان یاد کی ہوئی ہے ینصر کی, جو میں پہلے دوسرے تیسرے لیکچر میں بتا چکا ہوں. یکفرو ینصرو, مدد کرنا, اور یکفرو کا مطلب انکار کرنا, ناشکری کرنا. وما یکفرو بہا, اور انکار نہیں کرتا, بہا, ان آیات کا, الا, مگر, الفاسقون, فاسق لوگ, فاسق لوگ ہیں جو ان آیات کا انکار کرتے ہیں. فسق عربی میں کہتے ہیں حدود سے تجاوز. تو فسق کا مطلب کیا ہوا کہ اللہ تعالی نے جو حد قائم کی ہوئی ہے, یا ہماری عقل نے جو اچھے اور برے کی ایک حد متعین کی ہوئی ہے, ان تمام حدود کو انسان پامال کر دے. یعنی آج کی زبان میں ہم اس کو کہہ سکتے ہیں ہٹ دھرم انسان, ضدی انسان, جو کسی دلیل کو ماننے کے لیے تیار نہ ہو. او کلما, آ کا مطلب کیا, واو کا مطلب اور, کلما کا مطلب جب بھی, کلما کا مطلب کیا ہوتا ہے, جب بھی, یہ لفظ بھی بہت استعمال ہوتا ہے. او کلما, اور کیا, جب بھی, آہدو, یہ کوئی عہد کریں, آہدو زاربو کی طرح ہے, زربو سے ملتا جلتا ہے. زربو کا معنی مانا ان سب نے, مارا ان سب مردوں نے, آہدو, عہد کیا ان سب نے. جب بھی عہد کیا ان سب لوگوں نے, عہدن, کوئی بھی عہد کرنا, عہد یہ مصدر ہے, جب بھی یہ عہد کرتے ہیں کوئی بھی عہد, نبذہو, تو پھینک ڈالا اس کو, فریق منہم, ایک فریق نے, منہم, انہی میں سے, یعنی جب بھی اللہ سے ان کا کوئی معاہدہ ہوتا ہے تو ایک فریق اس معاہدے کا انکار کر بیٹھتا ہے, اس معاہدے کو توڑ ڈالتا ہے. نبذ ینبذ, نصر ینصر کی طرح, اس کا مطلب ہوتا ہے پھینک دینا.
نبض کہتے ہیں عربی میں، جیسے کنکری اٹھا کے ہم کسی کی طرف پھینکتے ہیں اس کو بھی نبض کہتے ہیں، نبض. تو اللہ فرماتے ہیں یہ اللہ کے معاہدے کو پھینک دیتے ہیں، یعنی ایسے توڑتے ہیں جیسے اس آپ کے ہاتھ میں کوئی ایگریمنٹ کی فائل ہو اور آپ اٹھا کے اس کو دور پھینک دیں. تو اس طرح سے یہ اللہ کے معاہدے کو پھینک دیتے ہیں. بل اکثرہم، بلکہ اکثر ان میں، اکثر کا مطلب اکثر ہے، اردو میں استعمال ہوتا ہے، اکثرہم ان میں سے زیادہ تر لوگ، لا یؤمنون، ایمان لاتے ہی نہیں ہیں، سرے سے مانتے ہی نہیں ہیں، ایمان ہی نہیں لاتے. ولما، اور جب، لما کا مطلب جب ہوتا ہے، ولما، اور جب جاءہم، آیا ان کے پاس، جاء اصل میں جایا تھا، ضربا کی طرح، ضربا کا مطلب مارا اس نے، جایا کا مطلب آئے وہ، جاءہم جب آئی ان کے، جاءہم جب آیا ان کے پاس، ہم کا مطلب ان کے پاس، رسول، رسول، من عند اللہ، اللہ کی طرف سے، مصدق، اور وہ رسول تصدیق کر رہے ہیں. مصدق اس میں فاعل ہے، اس کا مصدر آتا ہے تصدیق، یہ باب ہے تفعیل کا. جیسے میں نے بتایا نا، تسبیح، تعلیم، تنقیح اور تردید، یہ سب اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں، تو ایسے ہی تصدیق. تو جیسے تسبیح کا جو اسم فاعل ہے، تسبیح کا معنی تسبیح کرنا، اسم فاعل آئے گا مسبح، تسبیح کرنے والا، اور فعل مضارع آئے گا یسبحو، یسبحو. تو تصدیق تفعیل کا اسم فاعل آئے گا مصدق، اور فعل آئے گا یصدقو. تو یہ سب قرآن میں استعمال ہوئے ہیں. جب آیا ان کے پاس رسول اللہ کی طرف سے، مصدقن، جو تصدیق کر رہا ہے، یعنی تصدیق کا مطلب ہوتا ہے کسی کو سچا قرار دینا، صدق سے نکلا ہے نا، صدق سچ کو کہتے ہیں، صادق اور امین آپ نے سنا ہوگا، صادق سچے آدمی کو کہا جاتا ہے. تو تصدیق کسی کو سچا قرار دینا. باب تفعیل میں بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ قرار دینے کا معنی آتا ہے، جیسے فسق عربی میں کہتے ہیں فاسق ہونے کو، تفسیق کسی کو فاسق قرار دینا. آپ نے یہ لفظ سنا ہوگا علماء سے، بھائی تکفیر، کسی مسلم کی تکفیر جائز نہیں ہے. تو کفر کا معنی کافر ہونا، تکفیر کسی کو کافر قرار دینا. تو کہتے ہیں نا کہ آپ نے بہت یہ لفظ سنا ہوگا علماء کی زبان سے، بھائی تکفیر، تکفیری فرقہ، تکفیری فرقہ مطلب ہوتا ہے جو ہر ایک کو کافر قرار دیتا ہے. تو باب تفعیل میں جب کوئی لفظ جاتا ہے، یعنی تفعیل کے اس میں آتا ہے، تو بعض دفعہ اس میں قرار دینے کا معنی پیدا ہو جاتا ہے، کسی کو کوئی چیز قرار دینا. تو تصدیق کسی کو سچا قرار دینا، کسی کی بات کی تصدیق کرنا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ جب آئے ان کے پاس رسول اللہ کی طرف سے، مصدقن، تصدیق کرنے والے تھے، لما، اس چیز کی، معہم، جو ان کے ساتھ ہے، یعنی ان کے پاس تورات اور انجیل ہے، اس کی تصدیق بھی کر رہے ہیں وہ رسول. نبذ فریقن، پھینک ڈالا ایک فریق نے، من الذین، ان لوگوں میں سے، اوت الکتاب، جن کو کتاب دی گئی، یعنی جن کو کتاب دی گئی، ان میں سے ایک فریق نے پھینک ڈالا، کس چیز کو پھینک ڈالا، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو، وراء ظہورہم، اپنی پشتوں کے پیچھے. وراء کا مطلب پیچھے، یہ لفظ بھی پہلے گزر چکا ہے، تفصیل اس کی میں بتا چکا ہوں. ظہور یہ ظہر کی جمع ہے، ظہر کہتے ہیں پشت کو، ظہور اس کی جمع آتی ہے. ہم کا مطلب ان کی، یعنی اپنی پشتوں کے پیچھے، یعنی کتاب کو نظر انداز کر دیا انہیں. کأنہم، گویا کہ وہ، یاد رکھیں جب یہ کسی لفظ کے شروع میں کاف لگتا ہے نا، کاف زبر کا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے گویا کہ، یا جیسے، جیسے ہم یوں کہتے ہیں کہ زید اسد، زید شیر ہے، اور اگر ہم یوں کہتے ہیں زید کل اسد، زید شیر کی طرح ہے. تو کأنہم، گویا کہ وہ، کأن، انا یا انا وغیرہ کے شروع میں جب کاف لگتا ہے تو اس کا مطلب گویا کہ، یعنی ہم جب اردو میں کہتے ہیں نا گویا کہ وہ، ایسا سمجھ رہے ہیں، حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے، لیکن ان کے بعد سے لگ ایسا رہا ہے کہ وہ گویا کہ وہ ایسے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے کتاب اللہ کو پسے پش ڈال دیا. کأنہم، گویا کہ وہ، لا یعلمون، اس کتاب کو جانتے ہی نہیں ہیں، یعنی ایسے کتاب کو نظر انداز کیا، ان کے نظر انداز کرنے سے لگ رہا ہے کہ گویا کہ وہ اس کو پہچانے ہیں ہی نہیں، حالانکہ حقیقت میں پہچانتے ہیں. وَاتَّبَعُوا، اور پیچھے چلے، اتباع کی انہوں نے، یعنی پیچھے چلے، ما، اس چیز کے، تتلو الشیاطین، جس کے پیچھے پڑے تھے شیاطین. اتبعو تو لفظ آسان ہے، اتباع کسی کے کو فالو کرنا، کسی کے پیچھے چلنا. اتبعو یہ اصل میں تھا، یہ تا الگ ہے، اتبعو یعنی افتعلو، باب ہے اکتسبو کی طرح، باب افتعال ہے، آپ اس کو یوں سمجھیں ضربو سے ملتا جلتا ہے. تو انہوں نے اتباع کی، ما، اس چیز کی، تتلو شیاطین، شیطان جس کے پیچھے چلے. عربی میں تلا یتلو، تلا اصل میں تلاوا
اور یتلو یتلوہو نصر ینصرو والا باب ہے یہ. تلاوا یتلوہو تلون اس کا معنی ہے کسی کے پیچھے پیچھے چلنا. جب آپ بالکل کسی کے قدموں کے نشانات پر چلتے ہیں تو اس کو کہا جاتا ہے. جب تلاوا یتلوہو تھا تو واؤ آخر میں آ رہی ہے تو تلاوا کو تلا بنا دیا اور یتلوہو کو یتلو بنا دیا. میں نے کہا نا واؤ الف اور یا جب کلمے میں آتے ہیں تو اس کی ہیئت تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے. اور تلاوا تلا یتلو تلاوتن جب مصدر آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے تلاوت کرنا. تو یہاں یہ تلاوت سے نہیں ہے بلکہ تلون سے ہے کسی کے, بلکہ تلوون, تلوون مصدر بھی آتا ہے, تلوون کسی کے پیچھے چلنا. تو وتبعوا ما تتلو چلے یہ اس چیز کے پیچھے جس کے پیچھے چلے تھے شیاطین, یعنی شیطان جس کو فالو کر رہے تھے اس کے پیچھے چلے. علی ملک سلیمان, سلیمان کی بادشاہت میں, یعنی سلیمان کی بادشاہت میں شیاطین نے جو راستہ اختیار کیا انہوں نے اس راستے کو اختیار کیا. وہ راستہ کیا تھا اس کا بیان آگے آ رہا ہے. وما کفر سلیمان نہیں کفر کیا تھا سلیمان نے, ولکن شیاطین کفروا لیکن شیاطین نے کفر کیا. یعلمون الناس جو لوگوں کو سکھاتے تھے السحر جادو. تو مراد کیا ہے کہ شیاطین جادو کے پیچھے چلے اور یہ لوگ بھی اسی جادو کے راستے کو انہوں نے اختیار کیا, شعبت بازیوں میں لگ گئے اور قرآن کو اور نبی کے راستے کو انہوں نے ترک کر دیا. وما انزلا اور اس چیز کے پیچھے بھی چلے, یہ ما نافیہ نہیں ہے یہ موصولہ ہے, یعنی وہ چیز جو. وما اور اس چیز کے پیچھے بھی, انزلا جو نازل کی گئی تھی, علی الملکینی دو فرشتوں پر, ببابل بابل شہر میں, ہاروت و ماروت, ایک فرشتے کا نام ہاروت تھا اور دوسرے کا نام ماروت. وما یعلمانی اور نہیں سکھاتے تھے وہ فرشتے, یعلمانی یہ یزری بانی سے ملتا جلتا ہے نا, یزری بانی مارتے ہیں یا ماریں گے وہ دو مرد, تو یعلمانی اس کا مصدر ہے تعلیم, تفعیل باب ہے یہ. تو یعلمانی وہ دونوں نہیں سکھاتے تھے یعنی وہ دونوں فرشتے, من احدن کسی کو بھی, حتیٰ یہاں تک کہ, حتیٰ کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, کہتے ہیں نا بھائی حتیٰ کہ تم یہ کام کر لو, حتیٰ کہ. یقولا یہ دونوں کہہ دیتے تھے, یقولا اصل میں یقولا تھا ینصرانی کی طرح, تو یقولا یہ دونوں کہہ دیتے تھے, انما نحنو بے شک ہم تو صرف, انما کا مطلب ہوتا ہے صرف, بے شک ہم تو صرف فتنتن ایک آزمائش ہیں, فتنہ آزمائش کو کہتے ہیں اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے. فلا تکفر پس تم کفر مت کرو, یعنی ہم سے جادو سیکھو کفر کے لیے نہیں بلکہ معجزے اور جادو میں فرق تاکہ تمہیں پتہ چل جائے, جس کی میں انشاءاللہ تفسیر میں یہ بات گزرے گی. فیتعلمون پس یہ سیکھتے تھے, تعلیم کا معنی ہے عربی میں سکھانا اور تعلم کا معنی ہے سیکھنا, تعلم باب تفعل ہے, تعلیم سے جو فعل آئے گا وہ یعلمو اور تعلم سے آئے گا یتعلمو, تو یتعلمون یہ سیکھتے تھے, منہما ان دونوں فرشتوں سے, ما وہ چیز, یفرقون بہی کہ اس چیز کے ذریعے, بہی کا معنی اس چیز کے ذریعے, یفرقون فرق کر ڈالتے تھے, تفریق باب تفعیل کا مصدر ہے, فعل آتا ہے یفرقو اور جمع کا فعل آئے گا یفرقون, یفرقون کا معنی فرق کرنا, جدائی کرنا, اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے. یفرقون بہی یہ فرق کر دیتے تھے اس کے ذریعے, بین المرئی مرد کے درمیان, و زوجہ اور اس کی زوجہ کے درمیان, یعنی مرد اور اس کی زوجہ کے درمیان اس کے ذریعے کیا کرتے تھے, یہ فرق کر ڈالتے تھے, جدائی کر ڈالتے تھے. وما ہم اور نہیں تھے یہ لوگ, بضارین ضرر پہنچانے والے, ضرر اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے, ضارر اس میں فاعل ہے, جیسے قتل کا اس میں فاعل آئے گا قاتل, قتل کا معنی قتل کرنا, قاتل قتل کرنے والا, ضرب کا معنی مارنا, ضارب مارنے والا, تو ضرر کا معنی ضرر پہنچانا, ضارر ضرر پہنچانے والا, تو دو راہ ایک جیسی ہیں, تو اس کو عرب لوگ نے ادغام کر کے پڑھتے ہیں ضار, یعنی ضارر کو پڑھا کیا جاتا ہے ضار, ضارر کی جمع آتی ہے ضارینا, تو پڑھا جاتا ہے ضارینا, تو جیسے ضالینا اصل میں تھا ضالینا, تو ضارینا اصل میں تھا ضارینا, یعنی ضاربینا کی طرح. تو اللہ فرماتے ہیں نہیں ہے یہ ضرر پہنچانے والے بھی اس جادو کے ذریعے, من احدن کسی کا بھی, الا باذن اللہ مگر اللہ کی اذن سے, یعنی اللہ جب چاہتا ہے تو ضرر ہوتا ہے, اللہ جب چاہتا ہے نہیں ہے تو ضرر نہیں ہوتا. ویتعلمون اور یہ لوگ سیکھتے تھے, ما وہ چیز, یضرهم جو نقصان پہنچاتی تھی ان کو,
ولا ينفعهم اور فائدہ نہیں پہنچاتی تھی ان کو. یزرو اصل میں تھا یزرورو ینصرو کی طرح ضرر پہنچانا, کیونکہ دو راہ ایک جیسی آ رہی ہیں تو یزرورو کو بنا دیا یزرو, اور ینفعو ینفعو ہے یزریبو کی طرح ہے یسمعو کی طرح ہے نفع پہنچانا. ولا فرمایا کہ یہ سیکھتے تھے ماں وہ چیز یزرروہم جو ان کو نقصان پہنچاتی تھی, ولا ینفعہم اور فائدہ نہیں پہنچاتی تھی. ولقد اور تحقیق علیمو یہ جانتے تھے, انہوں نے جان لیا تھا. لمن اشتراہ لام تاکید کے لیے ہے, من کا معنی جو بھی, لمن یعنی یہ بات جانتے تھے کہ من جو بھی اشتراہ, اشترا خریدنا, یہ لفظ بھی پہلے گزر چکا ہے کہ بئس ما اشتروا بہ انفسہم قرآن میں گزر چکا ہے. تو لمن اشتراہ کہ جو بھی خریدے گا اس جادو کو یعنی حاصل کرے گا اس جادو کو یا پڑے گا اس جادو میں, تو جانتے تھے یہ لوگ, کیا جانتے تھے, ما لہو نہیں ہے اس شخص کے لیے فی الآخرتی آخرت میں من خلاق کوئی بھی حصہ. من بعض دفعہ تاکید کے لیے لگتا ہے, خلاق کا معنی حصہ, من کا معنی کوئی بھی حصہ, یعنی آخرت میں ایسے لوگوں کا کوئی بھی حصہ نہیں ہوگا, خلاق کا معنی حصہ. ولبیسا یہ بیسا کا لفظ بھی پہلے گزر چکا ہے, لام تاکید کے لیے ہے, واو کا معنی اور بہت ہی برا ہے ما وہ چیز شرو بہی کہ بیچ ڈالا انہوں نے اس چیز کے ذریعے انفسہم اپنے جانوں کو, یعنی جادو لے کے اپنی جان کا سودا کر لیا. تو یہ بہت ہی گھٹیا چیز ہے جو انہوں نے حاصل کی اور اس کے حصول کے بدلے میں اپنی جان کو بیچ ڈالا, یعنی جہنم کے نظر کر دیا, یعنی اپنی جان سے گویا ہاتھ دھو بیٹھے. لو کانو یعلمون اگر یہ کچھ جانتے, یعنی اگر یہ جان لیتے تو ان کو احساس ہو جاتا کہ انہوں نے سودا بہت ہی گھٹیا کیا ہے, نقصان دہ کیا ہے. ولو انہم اور اگر یہ لوگ آمنو ایمان لے آتے, واتقوا اور ڈرتے اللہ سے, تقوی کی راہ اختیار کرتے, لمثوبتن لام تاکید کے لیے ہے, مثوبہ کہتے ہیں انجام کو, ثواب کا لفظ بھی انجام کے لیے استعمال ہوتا ہے نا, رزلٹ جو آپ نیکی کریں گے اس کا انجام اچھا ہوگا, تو مثوبہ بھی کہتے ہیں. اصل میں عربی میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے ثابا یثوبو, ثابا اصل میں تھا ثوابا, یثوبو اصل میں تھا یثوبو نصرہ ینصرو کی طرح, تو ثوابا کو ثابا کر دیا اور یثوبو کو یثوبو کر دیا, اور مصدر اس کا آتا ہے مثابتن. تو مثابہ کہتے ہیں, ثابا یثوبو کہتے ہیں لوٹنا, مثابہ وہ جگہ جہاں لوٹ کے ہم جاتے ہیں. تو ثواب کو بھی ثواب اس لیے کہتے ہیں کہ ہم جب کوئی نیکی کرتے ہیں تو وہ لوٹ کے ہمیں ملتی ہے, یعنی اس کا اجر ملتا ہے, تو گویا وہ نیکی لوٹ کے آ گئی, اس لیے اس کو ثواب کہا جاتا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ لمثوبتن کہ جو ٹھکانہ ہوگا ان کا من عند اللہ اللہ کی طرف سے, یعنی اللہ کی طرف سے جو ان کو ثواب ملے گا, لمثوبتن جو بدلہ ملے گا اللہ کی طرف سے ان کو, خیر وہ بہتر ہے, لو کانو یعلمون اگر یہ لوگ جان لیتے, یعنی اگر جانتے تو یہ جاننے کی بات تھی کہ جادو جس میں یہ پڑھ کر اپنے آپ کو برباد کر لیا, اس کے بجائے ان کو چاہیے تھا کہ ایمان اور تقویٰ لے آتے تو اللہ کی طرف سے ان کو جو ثواب ملتا وہ اس سے کئی گنا بہتر ہوتا اگر یہ جانتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروگرام قال اللہ کی طرف سے سورہ بقرہ کا انشاءاللہ میں 13 رکوع کا میں کچھ تھوڑی سی گرامر کے لحاظ سے اس کو حل کریں گے ہم. یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا. یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا تقولوا نہ کہو راعنا, راعنا یعنی راعنا مت کہو, وقولوا اور کہو انظرنا. انظر امر کا صیغہ ہے, انظر انصر جیسے ہے نا, نصر ینصرو کا امر آئے گا انصر, تو نظر ینظرو کا مطلب دیکھنا, اس کا امر آئے گا انظر یعنی دیکھ, آرڈر ہے. تو اللہ فرماتے ہیں راعنا مت کہو بلکہ کہو انظرنا, دیکھیے نہ ہماری طرف, واسمعوا اور سنو ہماری بات, اللہ مسلمانوں سے خطاب کر رہے ہیں. اسمعوا یہ اضربوا کی طرح ہے, امر کا صیغہ ہے, اس کی گردان آپ پڑھ چکے ہیں. وللکافرین اور ہے کافروں کے لیے عذاب علیم دردناک عذاب. ما یود الذین کفروا نہیں چاہتے وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں. یودو اصل میں تھا یوددو, یسمعو کی طرح ہے, تو دال اور دال ایک جیسے ہیں تو یوددو کو یودو بنا دیا عربوں نے, تو اس کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ چاہت رکھنا یا بہت زیادہ محبت کرنا. قرآن میں آتا ہے نا وہو الغفور الودود, اللہ غفور بھی ہے اور بہت زیادہ
محبت بھی کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے تزوج الودود الولود, ایسی عورت سے نکاح کرو جو اولاد زیادہ جنے اور محبت بہت زیادہ کرے. ودود تو یوددو, یہ اس کا فعل آتا ہے یودو. تو اللہ فرماتے ہیں ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب, نہیں چاہتے وہ لوگ جو اہل کتاب میں سے کافر ہیں, ولل مشرکین, اور نہ ہی مشرکین چاہتے ہیں کیا, این یونزلا, ان کا مطلب کہ, این یونزلا کہ نازل کی جائے, علیکم تم پر, من خیرین کوئی بھی خیر. من کا میں نے بتایا تھا نا کہ یہ تاکید کے لیے آتا ہے, عموم پیدا کرنے کے لیے. من خیرین کسی قسم کی کوئی بھی خیر, من ربکم تمہارے رب کی طرف سے, یعنی اہل کتاب میں سے جو کافر ہیں اور جو مشرکین ہیں وہ دونوں یہ نہیں چاہتے کہ تمہارے رب کی طرف سے تم پر کوئی خیر نازل ہو. واللہ یختص برحمتہ, اور اللہ خاص کر لیتے ہیں, یختص اصل میں تھا یختصیص, یکتسبو کی طرح سواد اور سواد ایک جیسے ہیں تو یختصیص سے بن گیا یختص. اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ خاص کر لیتے ہیں برحمتہ اپنے رحمت کے ساتھ, من یشاء جس کو اللہ چاہتے ہیں, واللہ اور بے شک اللہ تعالیٰ ذو الفضل العظیم بہت فضل والے ہیں, عظیم یعنی عظیم فضل والے ہیں اللہ تعالیٰ. ما ننسخ نہیں منسوخ کرتے, نسخ ینسخ نسخن, اس کا معنی عربی میں آتا ہے, یعنی یہ فتح یفتح کی طرح ہے, نصر ینصر ضرب یضرب کی جو گردانہ پڑ چکے ہیں, تو اس کا معنی آتا ہے لکھنا بھی آتا ہے اور اس کا معنی منسوخ کرنا بھی آتا ہے. ہم کہتے ہیں ایک نسخہ دریافت ہوا ہے, نسخہ کیا مطلب, کوئی لکھی ہوئی تحریر ملی ہے ہمیں. تو ما ننسخ نہیں منسوخ کرتے ہم, من آیتن کوئی بھی آیت, من کا معنی کیا ہوتا ہے, کئی جگہ یہ لفظ من بھی استعمال ہو رہا ہے, آپ دیکھیں اگر یوں ہوتا نا ما ننسخ آیتن تو اس کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ ہم کوئی آیت منسوخ نہیں کرتے, لیکن من میں اور تاکید ہے, یعنی کوئی بھی آیت ہم منسوخ نہیں کرتے, او یا ننسیہا یا اس آیت کو ہم بھلاتے نہیں ہیں. نسیان کا لفظ آپ نے سنا ہوگا اردو میں, نسیان بھولنے کو کہتے ہیں, کہتے ہیں اس پر نسیان طاری ہو گیا, تو اس کا جو مصدر آتا ہے نسیا ینسا, سمیع یسمعو, نسیا ینسیو تھا اصل میں, پڑھا جاتا ہے نسیا ینسا, یعنی یا کو الف سے تبدیل کر دیتے ہیں, نسیانن اس کا مطلب ہوتا ہے بھولنا. تو انسا یا باب افعال میں جب یہ جاتا ہے انسا یا یونسیو انساین, یعنی اکرم یکرمو اکرامن, تو انساین کو پڑھا جاتا ہے انساءن, اور یہ نن سی یو کو پڑھا جاتا ہے نن سی, نکریمو کی طرح نن سی. تو اتنی اگر آپ کو یہ تفصیل یاد نہیں بھی ہوتی تو اتنا کافی ہے کہ نظریبو سے ملتا جلتا یہ نن سی. تو فرمایا کہ ما ننسخ من آیتن او نن سی ہا, سین کے بعد جو یا تھا نا وہ حذف ہو گیا, اصل میں تھا نن سی لیکن یا کو حذف کر دیا تو یہ بن گیا نن سی. اس کا مطلب ہے بھلانا, یعنی کسی کے ذہن سے اوجھل کر دینا, ایک ہوتا ہے بھولنا اور ایک ہوتا ہے کسی سے کوئی چیز بھلا دینا. تو نسیا ینسا نسیانن کا معنی بھولنا, اور انسا یونسی انسان کا معنی کسی سے کوئی چیز بھلا دینا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ او یا پھر نن سی ہا, وہ آیت ہم بھلا نہیں دیتے, صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن سے ہم اس کو بھلا نہیں دیتے, مگر ہوتا کیا ہے نعتی, ہم آتے ہیں یا لاتے ہیں بخیر منہا, اس سے بھی اچھی کوئی آیت. اب یہ پورا جملہ یوں ہوگا کہ ہم نہیں کوئی آیت منسوخ کرتے یا نبی کے ذہن سے اس آیت کو بھلاتے نہیں ہیں, مگر ایک صورت میں, وہ کیا ہے کہ ہم اس سے بھی اچھی کوئی آیت لے آتے ہیں. یہ میں تفسیر میں اس کی پھر انشاءاللہ جو وجہ ہے وہ آپ وہ والا کلپ سنیے گا تو اس میں یہ ڈیٹیل ہے کہ اس آیت کا مفہوم کیا ہے. ابھی تو میں صرف اس کو لفظی اعتبار سے حل کر رہا ہوں, گرامر کے اعتبار سے. او مثلیہا یا اس جیسی, یعنی جب بھی ہم کوئی آیت نبی کے ذہن سے بھلاتے ہیں یا منسوخ کرتے ہیں تو اس سے بہتر آیت لے کر آتے ہیں یا کم از کم اس جیسی آیت لے کر آتے ہیں. الم تعلم, اے مخاطب کیا تو نہیں جانتا, ان اللہ کہ بے شک اللہ تعالیٰ علی کل شیء قدیر, ہر چیز پر قدرت رکھتے ہیں. الم تعلم کیا تم نہیں جانتے, ان اللہ لہو ملک السماوات والارض, کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے آسمانوں کی بادشاہی اور زمین کی, وما لکم اور نہیں ہے تمہارے لیے من دون اللہ, اللہ کے علاوہ, من ولی ہن کوئی بھی ولی. اب دیکھیں من یہاں بھی آ رہا ہے تو ہم کیا ترجمہ کر رہے ہیں, کوئی بھی ولی یعنی کوئی بھی دوست, ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار ہے. ام تریدونا, ام کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے, کیا تم ارادہ کرتے ہو, کیا تم چاہتے ہو, یہ بھی ہے باب افعال, اصل میں تھا ارواد,
اکرام کی طرح، اس کا معنی ہے ارادہ کرنا. ارواد کو پڑھا جاتا ہے ارادتن، ایک قانون لگتا ہے صرف کا، اس کی گہرائی میں آپ نہ جائیں. تو یہ اصل میں تھا اکرام کی طرح. تو اکرام کا فعل مضارع آتا ہے یکرمو، تو اس کا آئے گا یرویدو، لیکن یرویدو کو پڑھا جاتا ہے یریدو. تو یریدونا جمع ہے، اور تریدونا یہ مخاطب کا صیغہ ہے. اللہ فرماتے ہیں ام تریدونا، کیا تم یہ ارادہ کرتے ہو، کیا تم یہ چاہتے ہو. آپ کو یہ پوری گرامر جو میں نے بتائی تریدونا کی اگر سمجھ میں نہیں آتی تو اتنا کافی ہے کہ تریدونا ارادہ سے نکلا ہے. دیکھیں نا، را دال آ رہا ہے اس میں، تو ارادہ کا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے. ام تریدونا، کیا تم یہ ارادہ کرتے ہو، یعنی کیا تم یہ چاہتے ہو، ان یہ بات چاہتے ہو، تسألو رسولکم، کہ تم اپنے رسول سے سوال کرو. تسألو سوال سے نکلا ہے. کما سئل موسیٰ، بالکل ایسے ہی جیسے موسیٰ سے پوچھا گیا، من قبل، اس سے پہلے. یعنی تم کیا یہ چاہتے ہو جیسے موسیٰ سے الٹے سیدھے سوال کیے گئے تھے، کیا تم بھی اپنے رسول سے اس قسم کے سوال پوچھنا چاہتے ہو. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ، واو کا معنی اور، من کا معنی جو، یتبدل تبدیل کرنا، اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے، تبدیل بھی ہے، اور باب تفاعل سے آئے گا تو تبدل بن جائے گا، تو یہ باب تفاعل سے ہے. یتبدل، جو شخص بھی تبدیل کر کے کفر کو لے لے، بالایمان، ایمان کے بدلے میں، فقد، تو تحقیق، غلّہ، وہ گمراہ ہو گیا. غلّہ اصل میں غلالہ تھا، ضربا کی طرح، وہ ہٹ گیا. سوا السبیل، سیدھے راستے سے. سوا کہتے ہیں برابر، سیدھا. سورہ بقرہ کے شروع میں گزر چکا نا، سوا ان علیہم انذرتہم، برابر ہے ان پر یہ بات کہ آپ ان کو ڈرائیں، ام لم تنذرہم، یا نہ ڈرائیں. تو سوا ان کا معنی برابر، سیدھا، یہ سب معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایسا شخص سیدھے راستے سے ہٹ گیا، سبیل راستے کو کہتے ہیں. ودا کثیر، فرمایا چاہتے ہیں. ودا کا لفظ پہلے یودو آیا نا، یودو فعل مضارع ہے، ودا فعل ماضی ہے. ودا اصل میں ودادا تھا، وہی ودود کا جو لفظ جس کو میں پہلے ڈیفائن کر چکا ہوں کافی تفصیل سے، محبت کرنا یا چاہنا. ودا کثیر من اہل الکتاب، اہل کتاب میں بہت سارے لوگ چاہتے ہیں. کیا چاہتے ہیں؟ لو، لو کا معنی ہوتا ہے کاش یا اگر، دونوں معنی میں آتا ہے. تو یہاں کاش کے معنی میں ہے کہ کاش، یردونکم، تمہیں پھیر دیں. یردو اصل میں تھا یردودونا، ینصرونا کی طرح، رد کرنا یعنی لوٹانا. تو بہت سے اہل کتاب چاہتے ہیں لو یردونا، کہ کاش وہ تمہیں لوٹا دیں، کم، تم کو، یعنی تم کو لوٹا دیں، مم بادی ایمانکم، تمہارے ایمان کے بعد. لوٹا کے کیا کر دیں؟ کفارہ، کافر بنا کے، کافر کی جمع کفار آتی ہے، یعنی وہ تمہیں کافر کی شکل میں لوٹا دیں، کافر بنا دیں تمہیں. بہت سے اہل کتاب یہ چاہتے ہیں. کیوں چاہتے ہیں؟ آگے اس کی وجہ بیان کی. حسدن من عندی انفسہم، اپنے نفس کی طرف سے حسد کی وجہ سے، ان کے دلوں میں حسد ہے. مم بادی، بعد اس کے، ماں، یہ ماں زائدہ کہلاتی ہے، اس کا کوئی معنی نہیں ہوتا. یعنی مم بادی ماں، یہ اصل میں فعل کو اسم کے بعد جب فعل مضاف الیہ ہی بن کے آ رہا ہوتا ہے تو بعض دفعہ اس کے درمیان میں ماں لگتی ہے. یہ تھوڑی سی گہری بات ہے، آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گی، اس کو سمجھانا مشکل ہے، تو اس تفصیل میں نہ جائیں آپ. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کسی کو اشکال ہو سکتا ہے، بھائی قرآن میں ایسا لفظ کیوں آ رہا ہے جس کا کوئی معنی ہی نہیں ہے، کوئی مطلب ہی نہیں ہے. تو اشکال کا جواب دینے کے لیے میں یہ تقریر کر رہا ہوں. مم بعدی، بعد اس کے، کہ ما تبینا، کہ بعد اس کے، کہ تبینا لہم، واضح ہو گئی ان کے لیے. تبینا کا مطلب واضح ہونا. الحق و حق، یعنی واضح ہو گیا حق ان کے لیے. اس کے بعد بھی حسد کی وجہ سے یہ چاہتے ہیں کہ تم کافر ہو جاؤ. فعفو، پس تم ان سے درگزر کرو. فعفو اصل میں تھا اعفو، اصل میں یہ تھا اعفو وو، انصرو کی طرح، امر اس کا آئے گا انصرو جیسے آتا ہے نا، تو اعفو وو. عفو کا معنی ہوتا ہے درگزر کرنا، اعفو وو درگزر کرو. تو واو آخر میں آ رہا ہے تو ایک واو کو حذف کر کے بنا دیا اعفو، کیونکہ اعفو وو پڑھنا مشکل ہے، تو عربوں نے اس کو کیا بنا دیا؟ اعفو. اور جب فا شروع میں آئی تو الف سائلنٹ ہو گیا، فعفو. وصفحو، اسفحو کا معنی بھی ہوتا ہے یعنی درگزر کرو، اعراض کرو، یعنی جانے دو. ہم کہتے ہیں نا اردو میں کہ یار بس چھوڑو اس کو، مٹی ڈالو اس کے اوپر. تو اللہ فرماتے ہیں کہ درگزر کرو اور اس کا خیال دل میں مت لے کر آؤ. حتیٰ، یہاں تک کہ یأتی اللہ بأمرہ، اللہ لے آئے اپنے حکم کو، یعنی اللہ کی طرف سے کوئی امر آ جائے، فتح کا، نصرت کا، یا کوئی بھی اللہ کی طرف سے فیصلہ آ جائے، تو اس وقت تک تم کیا کرو؟ درگزر سے کام لو ان کی اس باتوں پر. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھتے ہیں. واقیم الصلاۃ، اور قائم کرو نماز. وآتوا الزکاۃ، اور دو زکوٰۃ. یہ اقیمو اور آتو کی تفصیل پہلے گزر چکی ہے. وما تقدمو، اور کوئی بھی چیز، تقدمو جس کو تم آگے بھیجتے ہو،
یہ لفظ بھی پہلے گزر چکا ہے قدمت ایدیہم میں، وما تقدمو، اور کوئی بھی چیز تم آگے بھیجتے ہو، لانفسکم، اپنے نفس کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، من خیرین، کسی بھی نیکی میں سے، یعنی کوئی بھی نیکی تم آگے بھیجتے ہو، تجیدوہو، تو تم پاؤ گے ہو اس نیکی کو عند اللہ، اللہ کے پاس. تجیدو کا لفظ بھی پہلے، اس کی ڈیٹیل بھی پہلے گزر چکی ہے، اصل میں توجیدو تھا، وجدان، یعنی کسی شے کو موجود پانا. ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، بما تعملون بصیر، خوب دیکھ رہے ہیں، ما تعملون، اس چیز کو جو تم کرتے ہو. وقالو، اور یہ کہتے ہیں، لن يدخل الجنة، ہرگز داخل نہیں ہوگا جنت میں، الا، مگر صرف وہ شخص، من کانا، جو ہوگا ہودن، یہودی، او نصارہ، یا عیسائی. تلکا امانیہم، یہ ہیں ان کی امیدیں. امانیہ اصل میں ایک لفظ تھا، امنویہ. امنویہ کہتے ہیں ما یتمنا بہ الرجل، ہر وہ چیز جس کی تمنا کی جاتی ہے اس کو امنویہ کہتے ہیں عربی میں. جیسے اعجوبہ کہتے ہیں جس کو دیکھ کے تعجب ہوتا ہے، تو ایسے امنویہ کہتے ہیں جس کو دیکھ کے، یعنی وہ چیز جس کی تمنا کرتا ہے انسان. تو امنویہ سے امنویہ بنا دیا، پھر امنیہ بنایا، یعنی چینجنگ ہوئی ہے اس میں، امنیہ. تو امنیہ کی جمع آتی ہے امانی. تو اللہ فرماتے ہیں کہ تلکا امانیہم، یہ ان کی امیدیں ہیں، تمنائیں ہیں. کل ہاتو، اے نبی آپ ان سے کہہ دیجیے، ہاتو برہانکم، لے آؤ اپنی مضبوط دلیل. ہاتو کا مطلب ہوتا ہے لاؤ. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. بلا، کیوں نہیں، من اسلما، جس نے بھی سپرد کر دیا، وجہہ، اپنے چہرے کو، للہ، اللہ کے لیے، وہو محسن، اور وہ نیک کام کرنے والا بھی ہو، فلہ اجرہ، تو ہے اس کے لیے اس کا اجر، عند ربہ، اس کے رب کے پاس. ولا خوف علیہم، اور کوئی خوف نہیں ہوگا ان لوگوں پر. ولا ہم یحزنون، اور نہ یہ غمزدہ ہوں گے. یحزنون یضربون کی طرح ہے. اللہ